بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الخلق والأمر وهو على كل شيء قدير ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأهل بيته وأزواجه وأصحابه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا وقال سبحانه وتعالى إنا فتحنا لك فتحا مبينا وقال سبحانه وتعالى إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما قابل احترام بزرگو عزیزو اور دینی بھائیو قرآن مجید نے اس بات کو بڑے صاف اور واضح انداز میں بیان کیا ہے کہ اس دنیا کے اندر تمام انسانوں میں اگر کوئی بھی انسان اپنا رہبر اپنا نمونہ اپنا قائد منتخب کرنا چاہے چننا چاہے تو اس کے پاس سوائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کوئی اور شخصیت نہیں ہے
اور یہ ایسا نہیں کہ صرف قرآن نے بیان کر دیا اور قرآن کے ماننے والوں نے چونکہ قرآن کا حکم ہے اس کو مان لیا، بلکہ سینکڑوں بڑے بڑے وہ لوگ جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا ہے، دلائل سے ثابت کیا ہے کہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے سب سے بڑے انسان ہیں ہر میدان میں، ہر اعتبار سے آپ سے بڑھ کر علامہ سید سلیمان ندوی رحمہ اللہ نے ایک جگہ بڑی اچھی بات لکھی اپنی سیرت کی ایک کتاب میں کہ آپ سے بڑھ کر کوئی سیاسی رہنما نہیں آیا، آپ سے بڑھ کر کوئی حکیم نہیں آیا، کوئی انسانوں کی نفسیات کو سمجھنے والا نہیں آیا، آپ سے بڑھ کر بہترین بھائی ایک بہن کے لیے، چھوٹے بھائی کے لیے ایک بھائی، ایک عورت کے لیے بحیثیت ایک شوہر، ایک عورت کے لیے ایک لڑکی کے لیے بحیثیت باپ، گویا کہ ہر میدان میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی انسان اس دنیا میں نہ آپ سے پہلے آیا اور نہ قیامت تک آئے گا۔ اسی وجہ سے چاہے ایک مسلمان ہو یا مسلمان کے علاوہ کسی اور مذہب کا ماننے والا ہو، جب کوئی بھی انسان کسی انسان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر کسی انسان کے بارے میں یہ تصور کرتا ہے اور وہ یہ طے کر لیتا ہے کہ یہ لیڈر، یہ رہنما، یہ انسان میرا بڑا ہے، میں اسی کی باتوں کو مانوں گا، اسی کا اتباع کروں گا، اور جب اس بڑے انسان سے جس کے بارے میں لوگوں کے خیالات، تصورات یہ ہوتے ہیں اور لوگ یہ طے کر لیتے ہیں کہ یہ ہمارے بڑے ہیں، جب اس بڑے سے کوئی غلطی ہوتی ہے تو سب کی امیدیں ٹوٹ جاتی ہیں۔ یہ بارہا دیکھنے میں آتا ہے، کسی بھی میدان کے ماہر کو کوئی اپنا بڑا مان لے، کھیلنے والے کسی کھیل کے ماہر کھلاڑی کو بڑا مان لے، نہیں یہ ہر کام صحیح کرتے ہیں، اچانک ان کے بارے میں کوئی خبر پھیل جائے جو سچی بھی ہو، اور جب اس یقین کرنے والے کی نگاہوں کے سامنے سے وہ خبر آتی ہے تو دل کی امیدوں کو ایک جھٹکا لگتا ہے، آرزوئیں ٹوٹ جاتی ہیں کہ ہم نے تو بڑا مانا تھا۔ یہی وہ وجہ ہے کہ جس کی بنیاد پر قرآن یوں کہتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ جس کے بارے میں بھی انسان یہ تصور کریں گے یہ بڑا ہے، یہ ہر میدان کا ماہر ہے، اس کے اخلاق بلند ہیں، تو انسان ہمیشہ دھوکہ کھائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ تمام انبیاء اور رسل کی جماعت معصوم ہے، انبیاء سے نعوذ باللہ غلطیاں نہیں ہوتی، ان کے قدم نہیں پھسلتے، وہ اللہ کی نگہبانی میں، اللہ کی نگرانی میں ان کی پرورش ہوتی ہے، ان کی زبان سے وہی نکلتا ہے جو اللہ کی جانب سے ان کے دل پر یا فرشتے کے ذریعے سے یا خواب میں جو کچھ ان کو کہا جاتا ہے۔ اسی بنیاد پر قرآن نے جب مکہ والوں نے اللہ کے نبی سے یوں کہا کہ یہ تو قرآن کو جس کو یہ دعویٰ کرتے ہیں کلام اللہ ہے، کتاب اللہ ہے، کہ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ اپنی جانب سے بنا کر لاتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی کو جوش آیا اور سورہ نجم کے اندر فرمایا نہیں تم جھوٹ بولتے ہو، ان ہوا الا وحی یوحا وما ینطق عن الہوا، محمد اپنی دل کی خواہش کے مطابق اگر کچھ بولنا بھی چاہے نہیں بول سکتے،
وہ کیا بولتے ہیں؟ وما ينطق عن الهوى، اس زبان اقدس سے، اس زبان مبارک سے وحی نکلتا ہے جو وحی آتی، ان کی زبان کا نکلنے والا ایک ایک لفظ اللہ کی جانب سے وحی کیا ہوا، بھیجا ہوا ہوتا ہے. اسی بنیاد پر قرآن نے کہا لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، کہ ایمان والوں کے لیے اسوہ، ایک مکمل نمونہ، جو ہر میدان کا ماہر ہے وہ اللہ کے نبی کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا. ہم نے بارہا سنا صحابہ کرام امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے پاس آ کر بیان کرتے تھے، پوچھتے تھے کہ اللہ کے نبی کے اخلاق کیسے تھے. چونکہ بہت سے صحابہ ایمان لے کر آئے فتح مکہ کے بعد، استفادے کا موقع نہیں ملا، خدمت میں رہنے کا موقع نہیں ملا، تو امی جان عائشہ رضی اللہ عنہا کا ایک جواب ہوتا تھا پورا قرآن آپ کے اخلاق کی تفسیر ہی تو ہے. اور قرآن نے خود گواہی دی انک لعلی خلق عظیم، آپ اخلاق کے بلند مرتبے پر ہیں، آپ سے بڑھ کر اخلاق والا، عادتوں والا، آپ سے بڑھ کر شریف انسان کوئی نہیں آیا. اسی لیے تمام انسانوں کے لیے کہا گیا کہ یہ انسان محمد تم سب کے لیے زندگی کے ہر میدان میں، ہر موقع پر نمونہ ہے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت مبارکہ اور آپ کی حیات طیبہ، جو میں نے اس سے سابقہ جمعے میں آپ سے ذکر کی تھی کہ دو حصوں پر منقسم ہے، اس کو دو جگہ ڈیوائیڈ کیا گیا ہے. ایک مکی زندگی ہے 13 سالہ، ایک مدنی زندگی ہے 10 سالہ. اور یہ 23 سالہ زندگی جو شاید سب سے کم ایک نبی کی زندگی ہے کام کرنے کے اعتبار سے، اس چھوٹی سی زندگی میں اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے وہ انقلاب برپا کیا ہے کہ انسان بس سوچ سکتا ہے، اور سوچنے کے بعد بھی سمجھ میں نہیں آتا کہ اس 23 سال کی چھوٹی سی مدت میں قرآن کے 30 پارے، 114 سورتیں بھی نازل ہوئیں، 125,000 صحابہ کرام کے اس مجمع کی تربیت کر کے ان لوگوں کو ایسا انسان بنا دیا کہ کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا کہ 10 سال پہلے ان کی حالت کیا تھی اور اب یہ کیا ہیں. اس 23 سالہ قلیل مدت میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جو انقلاب برپا کیا ہے، جو انقلاب آیا ہے جزیرۃ العرب میں، کبھی نہیں آیا دنیا میں اس سے پہلے. صلح حدیبیہ کی بات ہمارے درمیان چل رہی تھی، وہ معاہدہ لکھا گیا، وہ صلح نامہ لکھا گیا، اور اس کے شرائط شاید آپ کو یاد ہوں. جو کنڈیشنز تھے، جو مشرکین مکہ نے، وہ تمام کے تمام مسلمانوں کے خلاف، ایک بھی مسلمانوں کے فیور میں نہیں، مسلمانوں کی حمایت میں نہیں. اور یوں کہہ دیا کہ نہیں، اب شرائط یہی ہوں گے. ایک صحابی آئے تھے بیڑیوں میں جکڑے ہوئے، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں، پاؤں گردن میں لوہے کی زنجیر، پیروں میں بیڑیاں ہیں، اور وہ تڑپ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی واپس کیوں کر رہے ہیں آپ. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے خوشامد کی، راضی کیا کہ مان جاؤ، عروہ بن مسعود کو مت کرو ایسا، ایک انسان تو دے دو جو ہمارے پاس آیا ہے. عروہ بن مسعود ثقفی کہتا ہے کہ نہیں، محمد آپ اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ ہم صادق ہیں، ہم سچے ہیں، ہم وعدے کے نبھانے والے ہیں، آپ وعدہ نبھائیے. آپ اس بات کو لکھوا چکے ہیں، یہ شرط تحریر ہو چکی ہے کہ کوئی بھی مکے کے اندر سے ایمان لانے والا آپ کے پاس آئے گا آپ واپس کریں گے، کیجئے واپس، اور آپ کا ہمارے پاس آئے گا ہم نہیں کریں گے واپس. یہ اس صلح نامے کی شرطیں تھیں، کنڈیشنز تھیں. اس کے علاوہ کنڈیشنز یہ تھیں کہ اب 10 سال کے لیے جنگ بندی ہوگی، نہ مکہ والے مدینے والوں پر حملہ کریں گے نہ مدینے والے. ہاں، ان دونوں شہروں اور بستیوں کے درمیان جتنے قبائل ہیں وہ جس کی طرف جانا چاہیں جا سکتے ہیں،
कोई रोक टोक नहीं होगी। अगर दो कबीले आपस में लड़ते हैं, ना मक्का वाले किसी का साथ देंगे ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी का साथ देंगे, दोनों अपनी जगह रहेंगे, ये शर्तें रखी गईं और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसको माना बाकायदा। यहां तक की बात आ गई कि हजरत उमर गुस्से में आ गए और जलाल में आकर कहा, अल्लाह के नबी से तमाम सहाबा मौजूद हैं, अल्लाह के नबी जो शरीयत आप लेकर आए क्या वो हक नहीं है? अगर वो शरीयत हक है तो क्या हम हक पर नहीं हैं? आप हर बात मानते जा रहे हैं। सहाबा कराम के चेहरे मुरझाए हुए और इतने मायूस थे सहाबा, इतने मायूस थे कि अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया कि हलक कराओ। चूंकि हलक तो एहराम और उमरे के बाद करवाया जाता है, एक सहाबी ने नहीं कराया, इनकार नहीं किया, एक भी अपने खेमे से बाहर नहीं निकला। अल्लाह के नबी परेशान हैं, आपकी ज़ौज मुताहरा हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा, जिनके बारे में आता है कि अरब की बहुत अक्लमंद ख़वातीन में से एक खातून हैं, उन्होंने अल्लाह के नबी से कहा, अल्लाह के नबी मायूस ना हो, आप एक काम करें, आप हलक कराएं, ना कहें किसी को, जानवरों को कुर्बान करें बस। आप गए, आपने हलक कराया, सहाबे कराम तड़प गए कि मामला कुछ और है, तमाम के तमाम ने आपके हुक्म की तामील की और अल्लाह के नबी का वो लश्कर और वो जमात जिसको आप उमरे के इरादे से लेकर गए थे वापस आ गए कि आप उमरा नहीं कर सकते, अगले साल आना है 3 दिन के लिए। देखें आप कि अखलाक का वो नमूना पेश किया है अल्लाह के नबी ने कि तमाम चीज़ें मानी झुककर, जो वादा किया वो निभाया और ये बतलाया कि हम क्यों कहते हैं कि हम वादे के पासदार हैं। और सुलह हुदैबिया हो गई, अल्लाह के नबी वापस मदीने मुनव्वरा चले गए, सुलह हुदैबिया से लेकर और फतह मक्का के दरमियान का जो ज़माना है, आप सीरत की किताबों को पढ़ें, जितने लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर उस दिन से जिस दिन आपने इस बात का ऐलान किया कि मक्का वालों एक अल्लाह को मानो, आपने तौहीद की दावत और तबलीग की, उस दिन से लेकर सुलह हुदैबिया तक ईमान लाने वाले लोगों की तादाद को, गिनती को आप अपनी उंगलियों पर शुमार करें वो एक तरफ, और जो लोग सुलह हुदैबिया से लेकर फतह मक्का के दरमियान ईमान लेकर आए वो एक तरफ, और आप हैरान रह जाएंगे कि सुलह हुदैबिया से लेकर फतह मक्का के दरमियान जो तादाद ईमान लेकर आई वो ऐसी है कि अकलें हैरान हैं, कोई तलवार नहीं चली, क्यों कोई जंग नहीं हुई, क्यों, किस लिए? लोग बड़ी आसानी से कह देते हैं कि नहीं, तलवार के बल पर फैला, किस लिए? सिर्फ अखलाक की बुनियाद पर, कुछ नहीं। पूरे अरब ने देखा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह जंग के लिए नहीं आए थे, वो उमरे के लिए आए थे, और कभी भी तारीख में काबतुल्लाह की जियारत, उसके तवाफ या उमरा करने से किसी को नहीं रोका गया, और उन्होंने उसके बावजूद उनको रोका गया, और रोकने के बावजूद उन्होंने तमाम शराइत के सामने सर तस्लीम खम किया, हर शर्त को मानकर वापस गए, उनका मानने वाला उनके पास आया उसके बावजूद भी उसको भी वापस कर दिया। पूरे अरब ने देखा कि वाकई जो चीज ये लेकर आए हैं उसमें कुछ तो सच्चाई है, कोई तो बात है। लोग फौज दर फौज, जौक दर जौक, कुरान मजीद ने कहा, इदा जा नसरुल्लाह वल फतह वराइतन्ना सयदखुलून फी दीनिल्लाह अफवाजा, लोग बेशुमार ईमान में दाखिल हो गए, और एक दो नहीं 10,000 का लश्कर बन गया, मुसलमानों की तादाद बढ़ती जा रही। अभी ये ज़माना चल रहा है, अभी मैंने इससे पहले जिक्र किया कि सुलह हुदैबिया के सुलहनामे में एक कंडीशन थी, एक शर्त थी,
ना तो मक्का के काफिर और मुशरिक किसी कबीले का साथ देंगे और ना अल्लाह के नबी साथ देंगे, दोनों को न्यूट्रल रहना है बस। ये उसकी सुलहनामे की एक अहम शर्त थी। हुआ यूँ, एक कबीला जो अल्लाह के नबी की तरफदारी में था और आपके साथ रहता था, उस कबीले पर दूसरे कबीले बनू बकर ने हमला किया। दोनों की लड़ाई थी, सुलहनामे के मुताबिक कोई किसी की मदद नहीं कर सकता था, न मदीने वाले न मक्के वाले। लेकिन मुशरिकीन मक्का ने धोखा दिया और कबीले बनू बकर की मदद अबू सुफियान ने, जो अल्लाह के नबी के ससुर भी हैं और इतनी तकलीफें उन्होंने ईमान लाने से पहले अल्लाह के नबी को पहुंचाई कि आप अगर सीरत का मुताला करेंगे हैरान रह जाएंगे। कत्ल की प्लानिंग, उजाड़ने की प्लानिंग, हर चीज में शरीक रहे। हजरत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाहु अन्हा के वालिद हैं ये, जो आपकी ज़ौजे मुताहरा हैं। इन्होंने कबीले बनू बकर का साथ दिया और मक्का वालों ने कबीले बनू बकर के साथ मिलकर कबीले बनू खुजा पर हमला किया, उनके जवानों को कत्ल किया, औरतों की बेइज्जती की, बच्चों को मारा, लूट लिया। ये सुलहनामे की खिलाफ वर्जी थी, ये सुलहनामे का तोड़ना था। कबीले बनू खुजा वाले आए एक डेलीगेशन, एक वफद की शक्ल में, अल्लाह के नबी मस्जिद नबवी में असर की नमाज का वजू कर रहे हैं और आने के बाद अशार की शक्ल में कहा, अल्लाह के नबी हम आपके पास आए हैं, हमने आपको चुना मगर जिनसे आपने मुआहदा किया उन्होंने धोखा दिया। वो रात में आए कबीले बनू बकर के साथ, उन्होंने सुलहनामे की खिलाफ वर्जी की, उन्होंने जवानों को कत्ल किया, औरतों को बेइज्जत किया, जानवरों को ले गए, खेतियों को आग लगा दी, बच्चों को नहीं छोड़ा। और उन्होंने जिस दर्द में अपनी तकलीफ को बयान किया, अल्लाह के नबी के चेहरे का रंग बदल गया और वहीं वजू खाने पर बैठे हुए हुक्म दिया कि मदीने की गलियों में नक्कारा बजाओ, कि मदीने के अंदर यह ऐलान कराओ कि अब हम फतह मक्का, अब हम मक्के के ऊपर चढ़ाई करेंगे। क्यों? हमने शर्त रखी थी कोई किसी की तरफदारी नहीं करेगा, मगर उसके बावजूद भी मुशरिकीन मक्का ने सुना इस शर्त को नहीं माना और अल्लाह के नबी ने वजू खाने पर बैठे हुए हुक्म दिया है तमाम सहाबा को। लेकिन ऐसा नहीं कि चीख मचा दी जाए, पुकार मचा दी जाए मोहम्मद मक्के पर चढ़ाई कर, नहीं, कंप्लीट प्राइवेसी का ख्याल रखा गया। ये तफसील का मौका नहीं है, मगर अल्लाह के नबी ने जो उसूल अपनाए दुनिया आज तक उनको फॉलो कर रही है। क्या मजाक है 10,000 का लश्कर लेकर चलना और मक्के के करीब मरुज़ ज़हरान एक जगह है, वहां पहुंचना और मक्के वालों को काने कान खबर ना हो, अबू सुफियान जिसने हर प्लानिंग की उसको खबर ना हो और वो अचानक आकर के, ये क्या है? किसी के कान में खबर नहीं पड़ी, एक नहीं 10,000 सहाबा का लश्कर, 100, 500, 2,000 समझ में आता है, 10,000 सहाबा का लश्कर आप लेकर चले, मरुज़ ज़हरान पर जाकर क़याम किया। बहुत से कबीले साथ में हैं, सहाबा कराम हैं, जब वहाँ गए तो आपके चचा हज़रत अब्बास सुलह हुदैबिया के बाद ईमान ला चुके थे, बड़े अक्लमंद लोगों में शुमार किए जाते हैं। वो अल्लाह के नबी के पास आए और यूं कहा, अल्लाह के नबी मैं जानता हूँ आपकी ख्वाहिश ये है कि मक्का बग़ैर किसी खून बहा के फतह हो जाए, कोई जान न जाए, क्योंकि अल्लाह के नबी का मकसद हमेशा ही रहा करता था। और ये भी याद रखें, ज़्यादा बड़ा लश्कर तैयार करना, जंग की तैयारी करना, उसका मकसद हमेशा किसी को कत्ल करना, किसी को उजाड़ना नहीं होता, बल्कि ये होता है कि दुश्मन ये समझे कि हाँ मुकाबला नहीं कर सकते तो सुलह कर लो, किसी को कत्ल करना नहीं होता। ये तो कुरान ने बयान किया है कि अल्लाह के नबी के अलावा या अम्बिया के अलावा या अल्लाह वालों के अलावा जब कोई लश्कर किसी शहर में दाखिल होता है तो कुरान मजीद ने सूरह नमल में 19वें पारे के सूरह नमल के दूसरे रुकू में नक्शा खींचा है
کہ دنیا کا جب کوئی بادشاہ اور فاتح کسی شہر میں داخل ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے، اذا دخلوا قريه نفسدوها وجعلوا عزت اهلها اذله وكذلك يفعلون، جب دنیا کے لوگ، دنیا کے ڈکٹیٹر اور بادشاہ کسی شہر اور ملک کو فتح کرتے ہیں، وہ یہ کرتے ہیں کہ وہاں کے عزت داروں کو ذلیل کرتے ہیں، وہاں کے جوانوں کو قتل کیا جاتا ہے، وہاں کی عورتوں کو باندی اور غلام بنا لیا جاتا ہے، وہاں کی کھیتیوں کو آگ لگائی جاتی ہے، مگر نہیں، انبیاء تو الگ ہوتے ہیں۔ اللہ کے نبی کے پاس آئے اور آ کر کہنے لگے، آپ کے چچا، میں جانتا ہوں کہ آپ کی خواہش یہ ہے کہ مکہ بغیر کسی خون گرے کے فتح ہو جائے، کوئی قطرہ نہ گرے۔ اللہ کے نبی نے کہا صحیح ہے، فرمایا ایک اجازت دیں، مجھے جانتا ہوں کہ ابو سفیان نے آپ کو بڑی تکلیفیں دی ہیں، آپ اجازت دیں، میں چاہتا ہوں اس کو سمجھاؤں، اس کو دکھاؤں، دیکھو ہم تمہارے دروازے تک پہنچ چکے ہیں، 10,000 کا لشکر ہے، تم مقابلہ نہیں کر پاؤ گے، ہتھیار ڈال دو، مان لو، صلح کر لو۔ اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے جاؤ، اور جاتے جاتے کیا کہا، میری سواری بھی لے کر جانا، کیوں؟ کیونکہ وہ یقین نہیں کرے گا تم پر، جب سواری دیکھے گا تو یقین کر لے گا۔ چونکہ عرب کے لوگ، یہاں یہ یاد رکھیں کہ اپنے جانوروں کی نسلوں کے نسب کو جانتے تھے، فلاں اونٹ کا باپ کون، اس کی نسل کہاں سے چلی، وہ جانور کے قدم دیکھ کر پہچان لیتے تھے کس نسل کا یہ جانور ہے، کون سے ملک سے آیا ہے۔ اللہ کے نبی نے اپنا خچر دے دیا، یہ گھومتے ہوئے ٹہلتے ہوئے جا رہے ہیں۔ اب اللہ کے نبی نے مروز زہران پہنچ کر ایک حکم دیا تھا کہ ہر انسان اپنی آگ جلائے، اس کو پلاننگ کہتے ہیں۔ ہر انسان نے، 10,000 لوگ، خیمے، ایک خیمے میں 2 آدمی، 3 آدمی تو 5,000 خیمے ہوں گے، 10,000 لوگوں نے اپنی اپنی آگ جلائی۔ اب اس کا اثر دیکھیں، بہت آسمان میں روشنی ہوئی تو بنو امیہ کے لوگ، ابو سفیان، بڑے بڑے لیڈر پہاڑ پر چل کر کہنے لگے، یہ کیا ہے، کیا بنو بکر والے بدلہ لینے آئے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے بنو خزاعہ کا ساتھ دیا تھا، وہ تو اتنا بڑا لشکر نہیں ہے۔ اب ادھر حضرت عباس تلاش کرتے ہوئے آ رہے ہیں کہ ابو سفیان یا کوئی بڑا لیڈر مل جائے، بات چیت سے معاملہ حل ہو جائے۔ اچانک انہوں نے آواز سنی، پہچان لیا ابو سفیان ہے، تو آواز دی اندھیرے میں کہ ابو سفیان، یا ابا حنزلہ، یہ اس کی کنیت تھی ابو سفیان کی، انہوں نے پہچان لیا۔ ادھر سے جواب آیا، یا ابا الفضل، یہ حضرت عباس کی کنیت تھی۔ دونوں پاس آئے، کہنے لگے معاملہ کیا ہے؟ ابو حضرت عباس نے کہا، آپ بھی نہیں سمجھے، یہ جو آگ دیکھ رہے ہو یہ محمد الرسول اللہ کا لشکر ہے، یہ کون ہے جانتے ہو؟ یہ وہی ہیں کہ جن کو تم نے رات کے اندھیرے میں نکالا تھا، جن کو تم نے ملک اپنا شہر چھوڑنے پر مجبور کیا تھا۔ اور یاد کریں آپ اور ہم، جب اللہ کے نبی کو نکالا گیا تو اللہ کے نبی نے کعبے کا رخ کر کے کہا تھا، تو گواہ رہنا، میں جانا نہیں چاہتا تھا مگر قوم نہیں مانی، آپ کی آنکھوں سے آنسو آئے تھے، اور آپ نے کہا تھا کہ میں اپنی چاہت کے باوجود میں تجھے چھوڑ کر نہ جاتا، میں کسی شہر کو اپنا مسکن نہ بناتا، مگر قوم نہیں مانی۔ ابو حضرت عباس نے یاد دلایا، یہ وہی ہیں جن کے ماننے والوں کو تم نے چیر کر بیچ میں سے 2 ٹکڑے کر دیے، یہ وہی آئے ہیں جن کے ماننے والوں کو تم نے کوئلوں پر لٹایا، گرم پتھروں پر لٹایا، جن کی شرمگاہوں میں تم نے برچھے مار کر ان کو ہلاک کر دیا، جن کے ماننے والوں کو تم نے مجبور کیا چھوڑنے پر ان کا دامن، آئے ہیں اب تمہارے دروازے پر۔ ابو سفیان کہنے لگے، جب دیکھا کہ کوئی راستہ نہیں بچا، نمبر سب کا آئے گا، کوئی نجات کا راستہ ہے؟ حضرت عباس کہنے لگے، ہاں آؤ، ایک راستہ ہے، اللہ کے نبی کے سامنے چلو، صلح کر لو۔ حضرت عباس کو چپ چاپ، حضرت عباس ابو سفیان کو لے کر جا رہے ہیں، کسی کو نہیں معلوم، یہاں تک کہ حضرت ابو بکر عمر کو نہیں معلوم، کیوں؟ پرائیویسی۔ اچانک مکے والوں کو دکھانا ہے کہ ہم آئے ہیں،
لے کر جا رہے ہیں۔ اتفاق سے حضرت عمر کسی ضرورت سے رات کی پہرے داری میں تلوار لیے ٹہل رہے تھے، دیکھ لیا، نیام سے تلوار نکال لی اور کہا عباس راستے سے ہٹ جاؤ، ھذا عدو اللہ، یہ انسان اللہ کا دشمن ہے، اس نے نبی کو نہیں چھوڑا، اس نے قتل کی سازش کی، اس نے پورے عرب کو جمع کر کے مدینہ منورہ کو چاروں جانب سے خندق کے موقع پر گھیرا تھا۔ حضرت عباس کہنے لگے عمر رک جاؤ، میں پناہ دے چکا ہوں۔ جلدی سے خچر کو دوڑایا، پیچھے حضرت عمر ہیں اور ابو سفیان کے گلے میں حضرت عباس کا ہاتھ ہے، لے گئے اور خچر بھی دروازے پر نہیں روکا، خیمے میں داخل کر دیا اور کھینچ کر اللہ کے نبی کے قدموں کہ اللہ کے نبی ابو سفیان کو میں پناہ دے چکا ہوں۔ حضرت عمر آ گئے اور کہنے لگے نہیں اللہ کے نبی، اللہ کا دشمن ہے، اس نے کیا تکلیف نہیں دی آپ کو، کیا کچھ نہیں کیا آپ کے خلاف۔ حضرت عباس کہنے لگے اللہ کے نبی میں پناہ دے چکا ہوں، اور یہ عرب کا بھی قانون تھا کہ جب کوئی انسان یہ کہہ دے یہ میری پناہ میں ہے کہ اس کا دشمن بھی اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، ورنہ ایسا سمجھا جاتا تھا گویا کہ پناہ دینے والے پر حملہ ہے۔ اللہ کے نبی نے حضرت عمر کو ابھی کوئی جواب نہیں دیا، ابو سفیان سے کہا ابو سفیان اب بھی سمجھ میں نہیں آیا، اب بھی شک ہے مجھ پر اور میرے لائے ہوئے پیغام پر، ابھی بھی تمہارے سمجھ میں بات نہیں آ رہی، اسلم تسلم، ایمان لے آؤ، اللہ دنیا اور آخرت کی عزتیں دے گا۔ سمجھایا ابو سفیان، اب ایک عام آدمی سے رضی اللہ عنہ ہو گئے، ایمان لے آئے۔ حضرت عباس کہنے لگے اللہ کے نبی ذرا بڑا آدمی ہے، کوئی عہدہ دے دیں تو ذرا اپنے آپ کو بڑا سمجھے گا۔ خیر وہاں بات چیت ختم ہوئی، اللہ کے نبی نے ابو سفیان کو بھی باہر بھیج دیا اور حضرت عباس سے کہا کل ہم کوچ کریں گے، اور کوچ کرنے کے موقع پر تمہیں ایک کام کرنا ہے، جاؤ پہاڑی کی چوٹی پر لے کر جانا ابو سفیان کو تاکہ دیکھے کہ ہماری شان و شوکت کیا ہے۔ وہ تکبر نہیں تھا، وہ شوف اور دکھاوا نہیں تھا، وہ دکھلانا تھا ابو سفیان کو کہ جس کو تم نے ٹھکرایا اور جس کو تم اور تمہارے لوگ اپنی پیروں کی دھول نہیں سمجھتے تھے وہ محمد آج کیا ہے، اللہ نے کہاں سے کہاں پہنچایا وہ لے کر گئے۔ اور اللہ کے نبی نے ایک عجیب پلان بنایا، 500 کا لشکر، 1000 کا لشکر، 2000 کا لشکر، 5000 صحابہ کو الگ الگ تقسیم کیا اور گزارا ان کے سامنے سے کون ہے، جب کوئی ایک پہلا لشکر آئے کون ہے، فلاں، ارے فلاں ہیں یہ، یہ کون ہیں، یہ خالد بن ولید، ارے وہ نوجوان لڑکا، یہ بھی سردار بن گیا، یہ گزر رہے ہیں جماعتیں، ٹکڑیاں، ابو سفیان اور حضرت عباس کھڑے ہیں پہاڑی کی چوٹی پر اور حضرت عباس دکھا رہے ہیں کہ دیکھو دیکھو فلاں قبیلہ جا رہا ہے، بنو بکر والے بھی ایمان لے آئے تھے۔ جب وہ بنو بکر والے گئے تو حضرت عباس نے کہا دیکھو یہ بنو بکر ہیں جن پر تم نے مل کر حملہ کیا تھا، ارے یہ انہی کی وجہ سے تو یہ مصیبت آئی ہے، تمام کو نکال دیا اور آخر میں بڑا لشکر آ رہا ہے، دھول ہے، دائیں جانب حضرت ابو بکر ہیں، بائیں جانب اسد بن زرارہ ہیں، اور ایک اس لشکر میں ایک آواز گونج رہی ہے، بڑی کڑکدار زوردار آواز۔ ابو سفیان نے پوچھا لشکر کس کا ہے، حضرت عباس کہنے لگے محمد ابن عبداللہ کا، جس کو تم نے نکالا تھا، اللہ کے نبی آ رہے ہیں دیکھو، اور دکھایا دیکھو کتنی تعداد ہے۔ ابو سفیان نے پوچھا یہ آواز کس کی، کہنے لگے خطاب کا بیٹا عمر ہے جو صفوں کو درست کرتا ہوا چل رہا ہے، دیکھو دائیں جانب ابو بکر ہے قحافہ کا بیٹا، دیکھو زرارہ کا بیٹا اسد بھی ہے، 5000 کا لشکر پوری شان و شوکت کے ساتھ، اور آپ کبھی سیرت کی کتابوں کو پڑھیں گے تو حیران رہیں گے
کہ اتنی شاندار لشکر کے باوجود اللہ کے نبی اونٹنی پر ہیں، پیچھے ایک چھوٹے صحابی ہیں وہ آپ کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ کی تھوڑی یوں لگی ہوئی ہے کجاوے سے، اور زبان پر کیا ہے، لوگ جب کسی شہر کو فتح کرتے ہیں، شہروں کو چھوڑیے آپ، آج کا مسلمان الیکشن جیت جائے، وہ زبان پر الفاظ آتے ہیں کہ اللہ کو چیلنج کرتا ہے، اور اللہ کا نبی کیا فرما رہا ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ نصر عبدہ انجز وعدہ، کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں، وہ اکیلا ہے، وہ یکتا ہے، میرا کچھ نہیں ہے، اس نے مدد کی، اپنا وعدہ نبھایا ہے۔ یہ اللہ کے نبی کی زبان پر الفاظ، اور آپ چلتے ہوئے جا رہے، حضرت عمر کے ہاتھ میں تلوار ہے کہ صفوں کو سیدھی رکھو، اور یہ لشکر پوری شان و شوکت کے ساتھ مکے میں داخل ہو رہا ہے، اور ابو سفیان سے وعدہ کر دیا، اور ایک صحابی ہیں کہ ان کے ہاتھ میں اسلامی لشکر کا جھنڈا ہے، بڑی عزت کی بات، جو لوگ آج اپنے ملکوں کا جھنڈا لینا عزت کی بات سمجھتے ہیں، بڑی عزت کی بات، ان کے ہاتھ میں جھنڈا ہے، جب ابو سفیان کے سامنے سے آئے، پرانے دن یاد آ گئے، اور ابو سفیان سے کہا، سنو، انتظار کرو، الیوم یوم الملحمہ، آج جنگ کا دن ہے، آج حرم کو حلال کیا جائے گا، آج تمہاری گردنیں ہماری تلواریں ہوگی، کیوں، کل تمہاری تلوار ہماری گردن تھی، آج گن گن کر بدلہ لیا جائے گا۔ ابو سفیان جاتے ہیں اور جا کر اللہ کے نبی سے کہتے ہیں، اللہ کے نبی، الیوم یوم الملحمہ، آج بدلے کا دن ہے، آپ کا سردار تو یہی کہہ رہا ہے، اللہ کے نبی نے کہا، نہیں، آج بدلے کا دن نہیں ہے، الیوم یوم المرحمہ، آج تو انصاف کا دن ہے، آج انصاف ہوگا، کسی کو نہیں مارا جائے گا، اور آپ نے اعلان کیا، جاؤ اعلان کرو، جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے اس کو بھی معافی، جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے اس کو بھی معافی، جاؤ معافی کا عام اعلان کرو۔ یہ اعلان کیا، اور اللہ کے نبی پوری شان و شوکت کے ساتھ اچانک مکے میں داخل ہوتے ہیں، مکے کے سردار حیران، یہ کیا ہوا، اور حرم کے اندر وہ سردار کہ جنہوں نے آپ کی گردن پر سجدے کی حالت میں اوجھڑیاں ڈلوائیں، آپ کی بچی اور آپ کی بیٹی حضرت فاطمہ کو تھپڑ تک مارا گیا، صرف اس بنیاد پر کہ اس کے باپ نے مکے کے کعبۃ اللہ میں سجدہ کیا تھا، خوب تکلیفیں پہنچائیں، سب دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے، پوری شان و شوکت کے ساتھ عمر ہیں، ابوبکر ہیں، عثمان ہیں، علی ہیں، اور اللہ کے نبی داخل ہوئے اور نعرہ لگایا، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، کعبۃ اللہ کے دامن میں تمام مکے والے ڈرے ہوئے ہیں، عورتیں جوان گھروں میں چھپ گئے ہیں، پردوں کے پیچھے سے دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہوگا، آج سب انتظار کر رہے ہیں کیا فیصلہ آئے گا، تمام دیکھ رہے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام بولنا شروع کرتے ہیں، تمام خاموش، پرندے کے بھی چہچہانے کی آواز نہیں آ رہی، اور سوال کرتے ہیں مکہ والوں سے، کیا امید لے کر آئے ہو، تمہارے دل میں کیا ہے، تم کیا چاہتے ہو؟ بولنے والے نے بولا، چاہے کچھ بھی ہو مگر آپ اس شہر کے بھتیجے ہیں، آپ ہمارے بھتیجے ہیں، ہم آپ سے رحم کی امید رکھتے ہیں۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اعلان کیا کہ جاؤ، معافی کا اعلان ہے، الیوم یوم المرحمہ، اور تاریخ نے پہلی بار وہ دن دیکھا کہ جنہوں نے گردنیں اتاری تھیں ان کو معاف کر دیا گیا۔ آپ ایک مرتبہ یاد کریں کیا کیا اللہ کے نبی کے ساتھ ہوا تھا، آپ کے چچا کو شہید کیا گیا غزوہ احد میں، اور شہید کرنے کے بعد چھوڑا نہیں گیا، ہندا نے آپ کے چچا کے کلیجہ نکالا، اس کو اپنے دانتوں سے چبایا تھا، ناک کان کاٹ کر گلے کا ہار بنایا تھا، اور ایسا نہیں کہ صرف آپ کے چچا کے ساتھ یہ ہوا، آپ سیرت کو پڑھیں، آپ کی صاحبزادی حضرت زینب پیٹ سے تھی، پیٹ میں حمل کا بچہ تھا،
جب اللہ کے نبی ہجرت کر گئے تو ابو لہب کے دونوں بیٹوں سے آپ کی دو بیٹیوں کا نکاح ہوا تھا، طلاق دے دی۔ اللہ کے نبی نے کچھ صحابہ کو بھیجا کہ زینب کو لے کر آ جاؤ، ظالموں نے وہاں سے کہہ دیا لے کر چلے جاؤ، مگر چپکے سے کچھ لوگوں کو بھیجا، انہوں نے تیر چلایا اور وہ تیر حضرت زینب کے کمر سے لگا اور پیٹ کے آر پار ہو گیا، اور اسی زخم میں اللہ کے نبی کی صاحبزادی شہید ہو گئی۔ اور اللہ کے نبی پہلی مرتبہ اپنی بیٹی کو قبر میں رکھنے کے موقع پر روئے، اور صحابہ کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کی آنکھوں میں آنسو دیکھے۔ وہ اللہ کا نبی آج معاف کر رہا ہے، اور عام معافی کا اعلان کہ مکہ والوں جاؤ، تم نے سب کچھ کیا مگر ہم دنیا کو بتلانے آئے ہیں، ہم ظلم کرنے نہیں آئے، ہم ظلم کا سبق دینے نہیں آئے۔ اور اللہ کے نبی نے اس دن سکھلایا کہ لوگوں اس بات کو یاد رکھو، ہر انسان برابر ہے، جو بات مجھے اب کہنی ہے آپ سے۔ اللہ کے نبی نے اس دن سبق دیا لوگوں ہر انسان برابر ہے، اور آپ کے حجت الوداع کے خطبے کا وہ جملہ ہر انسان کو یاد ہے، آپ نے فرمایا تھا لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی الا بالتقوی۔ لوگوں کوئی غریب اور مالدار نہیں ہے، کوئی بڑا اور چھوٹا نہیں ہے، کوئی کالا اور گورا نہیں ہے، یہ نہیں ہوگا کہ اس کی چمڑی گوری تو یہ بڑا، یہ کالے تو یہ کم، یہ مالدار تو یہ بڑے، یہ غریب تو یہ کم، یہ نہیں ہے۔ ہاں تقوی کی بنیاد پر فیصلہ ہوگا۔ اللہ کے نبی نے اس دن عام معافی کا اعلان کیا اور یہ کہا کہ تمام انسان برابر، کسی انسان کے درمیان کوئی فرق نہیں ہوگا۔ اور آج ہمارے یہاں اللہ کا نبی، نمبر ایک بات، دو باتیں کہنی ہیں، ایک بات تو یہ کہ اللہ کا نبی اپنے خون بہانے والوں کو معاف کر رہا ہے۔ آپ کا خون بہایا گیا، بیٹی کو شہید کیا گیا، چچا کو چھین لیا گیا، اور نہ جانے کتنے چہیتے صحابہ کو چھینا گیا۔ ظلم کی وہ کہانی ہے جو بیان نہیں کی جا سکتی، اس کے باوجود اللہ کے نبی کیا کر رہا ہے، نہیں جاؤ سب کے لیے معافی۔ اور آج ایک اللہ کے نبی کے نام کا نعرہ لگانے والا ظلم کی انتہا ہے معاشرے میں۔ ذرا سی بات ہو جائے، آنر کے یہاں کام کرنے والا اس کے ہاتھ سے کچھ نقصان ہو جائے، لوگ مارتے ہیں، پیٹتے ہیں۔ ظلم کی وہ کہانی ہم رقم کر رہے ہیں آج کہ خدا کی قسم اگر یہ کہا جائے کہ اللہ کے نبی کے پیروکار ہم نہیں ہیں تو کوئی غلط نہیں ہوگا، کوئی غلط نہیں ہوگا۔ کسی سے کچھ غلطی ذرا سی ہو جائے، پھر دیکھیں آپ اس کی عزت کو سرے بازار کیسے نیلام کیا جاتا ہے۔ ہمارے اور ہمارے بیچ میں، ہمارے درمیان میں، اور غربا پر، غریبوں پر تو وہ ظلم ہے کہ اس کو بیان کرتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے۔ کہاں تو اللہ کے نبی کی وہ سیرت کہ جاؤ ابو سفیان تمہیں معافی ہے، جاؤ اور کہہ دو جا کر جو تمہارے گھر میں آ جائے اس کو بھی معافی۔ یہاں خاندان کے خاندان تباہ ہو گئے ہیں اسی کے پیچھے۔ ہم نے معاف کرنا چھوڑ دیا، ہم یہ جانتے ہی نہیں کہ آپ ادھر گزر کیا ہے۔ میں پیسے والوں کیسے معاف کر دوں، میں اس کو کورٹ تک گھسیٹ کر لے کر جاؤں گا، میں پولیس اسٹیشن تک لے کر جاؤں گا، میں اس کو ذلیل کروں گا۔ یہ ہے ہمارا رہنے کا طریقہ اور آج کل کا ہمارا لائف اسٹائل کہ معافی تو ہمارے یہاں ہے نہیں، بالکل نہیں ہے۔ کوئی کہے کہ نہیں تو خدا کی قسم غلط کہتا ہے، جھوٹ کہتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہم معاف کر دیتے ہیں، احسان جتلانے کو معاف کرنا نہیں کہتے، ذلیل کرنے کو معاف کرنا نہیں کہتے، عفو درگزر کرنے کو معاف کرنا نہیں کہتے۔ ہم نے تو ظلم کی وہ تاریخ لکھی ہے کہ اللہ معاف فرمائے۔ اور شاید میری باتوں کا برا لگے، ایک غلطی آج کی عام مثال بیان کروں، ایک غلطی، یہ مسجد نہیں، آپ
کسی بھی مسجد کی منتظمہ کمیٹی کو ایک طرف رکھیں، وہ ذمہ داران اور خادموں کے درمیان کے معاملات ہوتے ہیں۔ آج کل کے عام انسان کا معاملہ یہ ہے، اور اگر کسی کو برا لگے تو لگا کرے، مگر یہ سچی حقیقت ہے، کسی چھوٹی مسجد کے مؤذن یا خادم سے غلطی ہو جائے، وہ انسان جس کی اپنے گھر میں نہیں چلتی وہ بھی معاف کرنے کو نہیں جانتا۔ لوگوں کی زبانوں سے ہم نے خادموں کے لیے ماں بہن کی گالیاں تک سنی ہیں۔ لوگ کہتے ہیں ہم تو اللہ کے نبی کے ماننے والے ہیں، میرا نام تو حسین ہے۔ کیسا نام حسین، کیا فائدہ ہے اسے نام کا، جب ایک طرف آقا یہ کہہ رہے ہیں کہ معافی کی عادت ڈالو، عفو در گزرنے کی عادت ڈالو، اور ہم یہ طے کر کے بیٹھے ہیں کچھ بھی ہو جائے یہ میرے پاؤں میں پہننے والے جوتے سے بدتر ہے۔ کیا یہ سچائی نہیں ہے؟ کون انکار کرے گا اس کا؟ اور آگے مثال بیان کروں، چار بھائیوں میں سے ایک غریب ہو آج کے معاشرے کے اندر، اس غریب بھائی کی مدد کرنا تو دور، اس کے خون کو چوسا جاتا ہے۔ کیا یہ حقیقت نہیں ہے معاشرے کی؟ جبکہ اسلامی شریعت سکھاتی ہے اگر دو بھائیوں میں سے ایک مالدار ہو تو مالدار والا غریب کی مدد کرے، اور یہاں محل بنا کر تعمیر کر کے یہ دکھلاتے ہیں کہ ہم بڑے۔ کوئی کہنے لگے، کوئی کہہ دے، اللہ کا بندہ اپنے بھائی کا خیال رکھا کرو، انہیں اپنی مرضی پر چلتا ہے، مدد کرنا چھوڑیے۔ غیبتوں کے وہ انبار لگائے جاتے ہیں کہ سامنے والا بھی چھوٹے والے سے بدزن ہو کر چلا جاتا ہے، یہ ہمارے یہاں کی حقیقت ہے۔ اور دوسری بات، نمبر ایک تو معافی کا مسئلہ، دوسری بات جو ہمارے یہاں جو بہت زیادہ عام ہے، اور اسی بنیاد پر فتح مکہ کا واقعہ تو بہت لمبا چوڑا ہے، ہفتوں چاہیے، مہینوں چاہیے اس کی تفصیل کو بیان کرنے کے لیے، مگر جان بوجھ کر اسی لیے ذکر کیا کہ کچھ عادتیں اتنی عام ہو گئی ہیں کہ ان کو گناہ سمجھنا بھی بند کر لیا گیا۔ معافی بچی نہیں، عفو درگزر تو بچا ہی نہیں۔ اور دوسرا، ہم نے اپنے درمیان یہ برابری کا مسئلہ ختم کر دیا ہے۔ ہاں، کوئی بڑا ہوگا تقوی کی بنیاد پر ہوگا، اس کا انکار نہیں ہے، بالکل انکار نہیں، کوئی اللہ کا قریب ہو، مگر میرے بزرگوں، مال کی بنیاد پر کوئی بڑا نہیں ہوا کرتا، عہدے کی بنیاد پر کوئی بڑا نہیں ہوا کرتا۔ مال کی بنیاد پر بڑے ہوتے تو حضرت عثمان تو تمام صحابہ میں مالدار تھے، مگر مرتبے کے اعتبار سے حضرت ابوبکر کے کوئی آس پاس بھی نہیں ہیں۔ اگر غصے اور جبر کی بنیاد پر ہوتے تو حضرت عمر تو حضرت ابوبکر سے مرتبے میں کم ہیں۔ اگر ایسے ہی بات آتی کہ نہیں ہمارا خاندان بڑا ہے، تو حضرت علی تو خاندان نبوت سے ہیں، اہل بیت سے ہیں، پھر کیوں ایسا ہوا؟ تقوی کی بنیاد پر۔ اس لیے بزرگو، یہ عادت جو ہمارے درمیان چلی ہے کہ نہیں، اور آج کل تو آپ یہ چھوڑ دیں کہ مالدار، آج کل تو جو سب سے بڑا چور مالدار وہ سب سے بڑا عزت والا، یہ حقیقت ہے، جو سب سے بڑا بے ایمان، جو سب سے بڑا دھوکے باز، اس کو عزت۔ ایک گاڑی پر موز بیچنے والا، سبزیاں بیچنے والا، گرچہ وہ کتنا تقوی پرہیزگار ہو، اس کو لوگ پیروں کا جوتا نہیں سمجھتے، یہ ہمارے درمیان کی حقیقت ہے۔ خیر، فتح مکہ کے تعلق سے باتیں بہت سی ہیں ہمارے پاس کہنے کے لیے، لیکن انشاءاللہ آئندہ کبھی موقع ملے گا تو آپ کے سامنے ذکر کریں گے۔ اللہ سے دعا کریں کہ جو باتیں ہمارے سامنے آئیں، اللہ تبارک و تعالی ان پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔